बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक दिन फिरौन अपने महल के अंदर चैन की नींद सो रहा था कि एकदम घबरा कर उठ गया। फिरौन ने एक दर्दनाक ख्वाब देखा जिस ख्वाब ने इसकी नींद को उड़ा कर रख दिया। इस हैबतनाक ख्वाब को देखने के बाद फिरौन ने कल अपने दरबार के अंदर तमाम नजूमियों को इकट्ठा किया और अपने ख्वाब की ताबीर मालूम करने का कहा। फिरौन ने नजूमियों को बताया कि उसने ये ख्वाब देखा है कि बैतुल मुकद्दस से एक आग जाहिर हुई है जिसने तमाम किब्तियों को जलाकर राख कर दिया, जबकि बनी इसराइल के मुसलमानों को कुछ भी ना कहा। चुनाचा उस वक्त तमाम नजूमियों ने अपने इल्म का इस्तेमाल किया और उस ख्वाब की ताबीर निकाली और नजूमियों ने फिरौन को ख्वाब की ये ताबीर बताई कि बनी इसराइल में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी सल्तनत को तबाह व बर्बाद कर देगा और खुद तुम्हारी सल्तनत पर काबिज हो जाएगा। चुनाचा फिरौन ने इस ख्वाब की ताबीर सुनकर अपनी सल्तनत के छिन जाने के खौफ से किब्तियों को यह हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल के हर घर की निगरानी की जाए और जिस घर में भी बच्चा पैदा हो उसको कत्ल कर दिया जाए और बनी इसराइल के मर्दों को रोक दिया जाए कि वो अपनी औरतों के बिल्कुल भी करीब न जाएं। चुनाचा इस तरह फिरौन का हुक्म पाते ही बनी इसराइल के हर घर के निगरानी होने लगी और बनी इसराइल के मुसलमानों के घर में जो भी बच्चा पैदा होता उसको कत्ल कर दिया जाता। लेकिन अल्लाह तबारक ताला की तकदीर में जो कुछ लिखा था वो होकर ही रहना था। इसी कत्लो गारत के दौरान अल्लाह तबारक ताला की कुदरत से दो बच्चे ऐसे पैदा हुए जो इस कत्लो गारत से बच गए और अल्लाह तबारक ताला की कुदरत ये है कि एक बच्चा फिरौन के घर में परवरिश पाने लगा और दूसरा बच्चा जिसको उसकी माँ ने कत्ल के डर से एक दूर पहाड़ के अंदर छोड़ दिया था। उसकी परवरिश के लिए अल्लाह तबारक ताला ने अपने सबसे मुकर्रब फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ड्यूटी लगाई। चुनाचा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रोज इस बच्चे के पास आते और उसके मुंह में अपनी उंगली दाखिल करते। इस उंगली की वजह से इस बच्चे को खुराक और दूध मिलता जिसकी वजह से इस बच्चे की नशोनुमा होने लगी। चुनाचा वक्त इस तरह गुजरता गया और वो दोनों बच्चे जवान हो गए। इत्तफाक से दोनों बच्चों का नाम मूसा था, लेकिन अल्लाह तबारक ताला की कुदरत ये कि जो बच्चा फिरौन के घर में परवरिश पाया वो बड़ा होकर अल्लाह तबारक ताला का मुकर्रब नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बने और जिस बच्चे की परवरिश अल्लाह तबारक ताला के सबसे मुकर्रब फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने की थी वो बड़ा होकर बदबख्त सामरी जादूगर बना। दोस्तों, उधर जब फिरौन का जुल्म सितम हद से बढ़ने लगा तो अल्लाह तबारक ताला ने अपने प्यारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये हुक्म जारी किया कि वो अपनी कौम को लेकर मिस्र से रवाना हो जाएं और अल्लाह तबारक ताला फिरौन पर दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाने वाला है। चुनाचा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से अपनी कौम को लेकर मिस्र से रवाना हो गए। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और बाकी तमाम मुसलमान दरियाए नील के किनारे पहुंचे तो उधर फिरौन को यह खबर मिली कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम मिस्र को छोड़कर जा रहे हैं। यह खबर सुनते ही फिरौन ने अपने लश्कर को तैयार किया और अपने लश्कर को यह हुक्म दे दिया कि बनी इसराइल के तमाम मुसलमानों को और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए। चुनाचा फिरौन का लश्कर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लश्कर का ताकुब करते हुए उनके पीछे चल पड़ा। उधर जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के तमाम मुसलमान दरिया नील के किनारे पहुंचे और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में दुआ की और दरिया नील के अंदर से रास्ता तलब किया। चुनाचा उस वक्त अल्लाह तबारक ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से हुक्म इरशाद फरमाया कि अपने आसा मुबारक को दरिया नील के किनारे मारो। तो उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा मुबारक को अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से दरिया नील के किनारे पर मारा तो उस वक्त दरिया नील दो हिस्सों में तकसीम हो गया और दरिया नील के अंदर से एक वसी रास्ता बन गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और तमाम बनी इसराइल के मुसलमान इस रास्ते को अबूर करते हुए बड़ी आसानी के साथ दूसरी तरफ चले गए और उधर फिरौन का लश्कर जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लश्कर का ताकुब कर रहा था वो भी इसी रास्ते से दरिया नील में दाखिल हो गया। इस तरह जब फिरौन का लश्कर दरिया नील के बिल्कुल दरमियान में दाखिल हुआ तो उस वक्त अल्लाह तबारक ताला ने दरिया नील को मिल जाने का हुक्म दिया तो दरिया नील अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से आपस में मिल गया। इस तरह फिरौन और उसका तमाम लश्कर और तमाम किब्ती दरिया नील के अंदर गर्क होकर हलाक हो गए और इस तरह फिरौन को हलाक करके अल्लाह तबारक ताला ने दुनिया के लिए इबरत का निशाना बना दिया। चुनाचा फिरौन की हलाकत के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और तमाम बनी इसराइल के मुसलमान एक दूसरे मकाम पर ठहर गए। कुछ अरसे बाद अल्लाह तबारक ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को यह हुक्म दिया कि वो अपनी कौम को लेकर दोबारा मिस्र में वापस चले जाएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक ताला का यह हुक्म पाते ही अपनी कौम को लेकर मिस्र की तरफ रवाना हो गए। अल्लाह तबारक ताला ने बनी इसराइल के मुसलमानों पर यह फजल किया कि फिरौन के तमाम तर महलात और तमाम तर खजाने बनी इसराइल के मुसलमानों के सुपुर्द कर दिए गए। इसी दौरान अल्लाह तबारक ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात देने का भी वादा किया था। अल्लाह तबारक ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से यह हुक्म इरशाद फरमाया कि वो 30 दिन और 10 दिन मजीद रोजे रखें।
اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک ایسی کتاب دے گا جس کتاب کے اندر اس قوم کے تمام شرعی اصول ہوں گے، جس کے اوپر عمل کر کے یہ قوم اپنی زندگی گزارے گی اور جس کتاب کے اندر اس قوم کی شریعت ہوگی۔ چنانچہ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو قوم بنی اسرائیل پر خلیفہ مقرر کیا اور خود اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ حکم پورا کرنے کے لیے کوہ طور پہاڑ پر چلے گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جا کر اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور روزے رکھنے لگے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دن میں روزے رکھتے اور دن رات اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے۔ اس طرح جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لے گئے تو ادھر سامری جادوگر کو فساد پھیلانے کا موقع مل گیا، اور موسیٰ سامری نے بنی اسرائیل کے تمام مسلمانوں کو بہکانا شروع کر دیا۔ چنانچہ سامری جادوگر نے بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے پاس جتنا بھی سونا تھا وہ تمام سونا اکٹھا کیا اور آگ کے اندر داخل کر دیا۔ اس طرح وہ تمام سونا دیکھتے ہی دیکھتے ایک بچڑے کی صورت اختیار کر گیا۔ سامری جادوگر یہ منظر دیکھ کر بہت خوش ہوا، اس نے اس بچڑے کو اٹھایا اور ایک محفوظ مقام پر رکھ دیا، اور سامری جادوگر نے اس بچڑے کے منہ میں وہ مٹی پھونکی جو سامری جادوگر نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں کے نیچے سے اٹھائی تھی۔ اس طرح جب سامری جادوگر نے اس مٹی کو بچڑے پر پھونکا تو وہ بچڑا بولنے لگا اور اس بچڑے میں جان داخل ہو گئی۔ چنانچہ بنی اسرائیل کے مسلمان یہ منظر دیکھ کر حیران ہو گئے اور اس بچڑے کو اپنا خدا سمجھنے لگے۔ اس وقت سامری جادوگر نے معاذ اللہ بنی اسرائیل کے مسلمانوں کو بہکانا شروع کر دیا اور بنی اسرائیل کے مسلمانوں سے یہ کہنے لگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جس خدا کی تلاش میں گئے ہیں وہ خدا تو ہمارے پاس ہے، اور معاذ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پر ہلاک ہو گئے ہیں۔ چنانچہ سامری جادوگر نے تمام بنی اسرائیل کے مسلمانوں کو اس بچڑے کے سامنے جمع کیا اور اس بچڑے سے پوچھا کہ بتا تو کون ہے؟ تو بچڑے کے اندر سے آواز آئی کہ میں بنی اسرائیل اور موسیٰ کا خدا ہوں۔ چنانچہ یہ منظر دیکھ کر 12,000 بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے علاوہ باقی تمام قوم اس بت پرستی اور شرک کے اندر مبتلا ہو گئی، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی وحدانیت کو چھوڑ کر اس بچڑے کی پوجا کرنے لگی اور اس کی عبادت کرنے لگی۔ چنانچہ حضرت ہارون علیہ السلام نے اپنی قوم کو جب اس شرک کے اندر مبتلا دیکھا تو حضرت ہارون علیہ السلام نے اپنی قوم کو اس شرک سے منع کیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، تم اللہ تبارک تعالیٰ کو چھوڑ کر اس بچڑے کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ اس وقت اس بدبخت قوم نے جو کہ شرک کے اندر مبتلا ہو چکی تھی، انہوں نے حضرت ہارون علیہ السلام کو قتل کرنے کی دھمکی دی۔ چنانچہ حضرت ہارون علیہ السلام اس وقت اس دھمکی کی وجہ سے خاموش ہو گئے۔ ادھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ ہم کلام ہو کر تورات لے کر واپس آئے تو اپنی قوم کو اس شرک کے اندر مبتلا دیکھا۔ آپ نے دیکھا کہ آپ کی قوم اس بچڑے کی پوجا کر رہی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام جلال میں آ گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غضبناک ہو کر اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو بالوں اور داڑھی مبارک سے پکڑا اور آپ کو جھنجھوڑنے لگے، اور موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام سے پوچھنے لگے کہ آپ نے اس قوم کو بت پرستی سے کیوں نہ روکا، اور یہ قوم بت پرستی کے اندر کس وجہ سے مبتلا ہو گئی جبکہ میں آپ کو اس قوم پر خلیفہ مقرر کر کے گیا تھا۔ تو اس وقت حضرت ہارون علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ اے میرے بھائی، میں نے اس قوم کو بہت روکا، قریب تھا کہ یہ قوم مجھے قتل کر دیتی۔ چنانچہ اس وقت حضرت ہارون علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سارا ماجرا سنایا اور اس سارے ماجرے کا ذمہ دار موسیٰ سامری کو ٹھہرایا۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ آپ کی ساری قوم موسیٰ سامری کی وجہ سے اس شرک کے اندر مبتلا ہو چکی ہے، اور یہ تمام لوگ سامری جادوگر کی وجہ سے اس بچڑے کی پوجا کرنے لگے ہیں۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامری جادوگر سے پوچھا کہ تم نے یہ شرک کیوں کیا؟ تو اس وقت سامری جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا کہ میں نے یہ شرک اپنے نفس کے ابھارنے کی وجہ سے کیا ہے، اور یہ بچڑا ہی ہمارا رب ہے، ہم اسی کی پوجا کریں گے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غضبناک ہو کر موسیٰ سامری کے لیے دردناک بد دعا کی تو اللہ تبارک تعالیٰ نے موسیٰ سامری کو ایک ایسی دردناک بیماری کے اندر مبتلا کیا کہ وہ ساری زندگی لوگوں سے یہی کہتا رہا کہ میرے قریب مت آنا اور مجھے ہاتھ مت لگانا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے سامری جادوگر کو ایک ایسی دردناک بیماری کے اندر مبتلا کیا تھا کہ کوئی بھی شخص اگر اس کو ہاتھ لگا دیتا تو وہ سخت بخار کے اندر مبتلا ہو جاتا۔ اس طرح سامری جادوگر ساری زندگی جنگلات کے اندر بھٹکتا رہا اور اسی موذی بیماری کے اندر تڑپ تڑپ کر ہلاک ہو گیا۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بچڑے کو توڑ پھوڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جس بچڑے کو سامری جادوگر نے بنایا تھا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی اور بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے اس گناہ کی معافی طلب کی۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ اس گناہ کی معافی ایک ہی صورت میں ہو سکتی ہے کہ تمام بنی اسرائیل کے وہ لوگ جو اس شرک کے اندر مبتلا تھے وہ اپنے عزیز و اقارب کو اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کریں۔
چنانچہ اس طرح بنی اسرائیل کے وہ تمام لوگ جو اس شرک کے اندر مبتلا تھے انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو قتل کر دیا اور اپنے عزیز و اقارب کو اپنے ہاتھوں سے نیست و نابود کر دیا۔ اس طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بدبخت سامری جادوگر کو ہلاک کیا اور اس کے شرک کے اندر مبتلا اس قوم کو دردناک سزا دی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں شرک جیسی غلاظت سے محفوظ فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے اور ان کی محبت کے اندر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔